محمد وآل محمد. اللهم صل على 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 محمد وآل محمد. اگر آپ نے اب تک درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے، اور کوشش کریں کہ درود شریف آپ لکھ کر کمنٹ میں ڈن کر دیجئے تاکہ لکھا ہوا درود شریف آپ کے لیے جو ہے صدقہ جاریہ ہو، دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بے شک درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی، اور یہ یقیناً آپ کی اور آپ کے آنے والے نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللهم صل على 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 محمد وآل محمد. اگر آپ نے آج درود شریف نہیں پڑھا تو میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجیے. یقیناً یہ ایسی عبادت ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی، اور یہ درود شریف پڑھنا اور پڑھ کے لکھنا کمنٹ میں یہ آپ کی اور آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ ہے. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل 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 محمد. اگر آپ نے آج درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے. سال کا اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم چل رہا ہے، اور اس میں اگر آپ درود شریف پڑھیں گے کثرت سے تو ان شاء اللہ تعالیٰ عزوجل پورا سال آپ کا اچھا گزرے گا. اور درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو کہ کبھی رد نہیں ہوتی، تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے، اور کوشش کیجیے کہ درود شریف لکھ کر آپ کمنٹ میں ڈن بھی کر دیجیے تاکہ ایک لکھا ہوا درود شریف آپ کے لیے اور آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ ہو. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد
وآل محمد.